اگر آپ کو 2-3 ہفتے سے زائد اور مسلسل کھانسی آ رہی ہے، کھانسی کا آرام نہیں آ رہا، مختلف ادویات استعمال کرنے کے باوجود کھانسی سے آرام نہیں آ رہا، اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو رات کو پسینہ آتا ہے، بخار ہو جاتا ہے، کمزوری ہو رہی ہے، وزن میں کمی ہو رہی ہے، بھوک کم لگ رہی ہے، تھکاوٹ زیادہ ہو رہی ہے، یا آپ کا سانس زیادہ پھولتا ہے، سانس کے ساتھ سیٹی کی بھی آواز آ رہی ہے، یا اگر آپ کو تھوک میں یا بلغم میں خون آ رہا ہے، آپ کا وزن کم ہوتا جا رہا ہے، تو یہ علامات ٹی بی کی علامات ہو سکتی ہیں۔ ان علامات کو اگنور نہ کریں۔ ایسی علامات کی صورت میں بار بار ڈاکٹرز نہ بدلیں، مختلف جگہ سے بار بار ادویات لے کر تجربے نہ کریں، ہسپتال جائیں، وہاں چسٹ ایکس رے کروائیں اور اپنی بلغم کا ٹیسٹ کروائیں تاکہ پتہ چلے آپ کو کہیں ٹی بی تو نہیں ہے۔ اگر خدا نخواستہ ٹی بی ہے تو آپ اس کا پراپر علاج کریں۔ ٹی بی ایک خطرناک لیکن قابل علاج مرض ہے۔ اس کا 6 سے 9 ماہ تک مسلسل علاج کرنا پڑتا ہے اور پھر یہ مرض تقریباً 100% تک ٹھیک ہو جاتا ہے۔ لہٰذا اگر آپ کو اس طرح کی کوئی بھی علامات موجود ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ ہسپتال جا کر اپنے ٹیسٹ کروائیں۔ شکریہ۔